अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिलकर पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाहिल करीम इस वक्त मदनी चैनल पर मदनी चैनल का बहुत ही प्यारा और आप सबका पसंदीदा सिलसिला, मालूमात से भरपूर सिलसिला, प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका से ताल्लुक़ रखने वाला सिलसिला शुरू हो चुका है, जिसका नाम है लाइफ ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। और मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद शम्बील आज़ाद तारी। हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, मरहबा कहते हैं, वेलकम कहते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इस प्रोग्राम में इंशाअल्लाहुल करीम हम प्यारे प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका, आपकी हयात मुबारका का वाक़या भी सुनेंगे। प्यारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कुछ ना कुछ सुन्नतों के बारे में भी सुनेंगे और भी प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, आपकी हयात के बारे में प्यारी प्यारी बातें सुनेंगे। तो आपसे अर्ज़ है कि प्रोग्राम को खुद भी देखिए और इसको देखने की दावत को भी आम कीजिए कि मदनी चैनल का बहुत ही प्यारा प्रोग्राम लाइफ ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हर पीर और बुध को शाम 4:30 बजे मदनी चैनल पर ऑन एयर हो जाता है। आप इसको खुद भी देखिए और इसके देखने की दावत को भी आम कीजिए। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और दुरूद पाक की एक बहुत ही प्यारी फजीलत शामिल करते हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत, अल्लाह पाक के सबसे आखिरी नबी, अल्लाह पाक के सबसे आखिरी, हमारे प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक के कौन से नबी हैं? सबसे आखिरी नबी। हमारे प्यारे आका के बाद कोई नबी जी, अल्लाह पाक के सबसे आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर सुबह शाम 10-10 बार दुरूद पाक पढ़ा, मैं बरोज़े क़यामत उसकी शफ़ाअत करूँगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमने हदीस पाक में दुरूद पाक की कितनी प्यारी फजीलत सुनी कि अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी, अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सुबह शाम 10-10 बार दुरूद पाक पढ़े, 10 टाइम्स इन मॉर्निंग एंड 10 टाइम्स इन इवनिंग, सुबह शाम 10-10 बार दुरूद पाक पढ़ेगा, उसे गिफ्ट क्या हासिल होगा, उसे रिवॉर्ड क्या हासिल होगा, उसे इसका फ़ायदा क्या हासिल होगा? जो डेली पढ़ेगा फ़ायदा ये हासिल होगा कि बरोज़े क़यामत प्यारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसकी शफ़ाअत फरमाएंगे। तो मदनी चैनल के नाज़रीन, आपसे भी अर्ज़ है कि कोशिश कीजिए दुरूद पाक पढ़ने को अपना मामूल बना लीजिए और एक हदफ, एक टारगेट सेट कर लीजिए कि हमने इतनी बार एक दिन में कम से कम दुरूद पाक पढ़ना है। अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक हमें ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने की, नेक अमाल करने की, सुन्नतों पर अमल करने की तौफ़ीक़ व सआदत नसीब फरमाए। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, चलते हैं कलाम की जानिब। हमारे साथ मौजूद हैं सुफियान भाई। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं सुफियान भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी सुफियान भाई, आज आप हमें कौन सा कलाम सुनाएंगे? वहाँ क्या जूद व करम है शाह बतहा तेरा। सुभान अल्लाह, शुरू कीजिए। हमारे प्यारे आका की जिंदगी, वहाँ क्या जूद व करम है शाह बतहा तेरा, क्या जूद व करम है शाह बतहा तेरा, क्या जूद व करम है शाह बतहा
है और लाडला बेटा तेरा क्या जो करम है शहमत तेरा ये सुनसा ही नहीं मांगने वाला तेरा सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। सुफियान भाई, आपने बहुत ही प्यारा कलाम पेश किया। अल्लाह पाक आपको इस कलाम के सदके, आपको भी, हमें भी, हमारे मदनी चैनल के नाजरीन को भी जल्द मदीने पाक की बाअदब बाज़ौक़ बाशौक़ हाज़िरी नसीब फरमाए, आमीन। जी, तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमने सुफियान भाई से बहुत ही प्यारा कलाम सुना। अब आइए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है लाइफ हिस्ट्री ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हमारे प्यारे आका की जिंदगी। जी, तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है लाइफ हिस्ट्री ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, इस सेगमेंट के अंदर हम प्यारे प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा अल्लाह पाक के सबसे आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका, आपकी हयात मुबारका में से एक बहुत ही प्यारा वाक़या सुनते हैं। आज भी इंशाअल्लाहुल करीम अल्लाह पाक के सबसे आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका, आपकी ज़िंदगी का एक बहुत ही प्यारा वाक़या सुनेंगे। वाक़या सुनना स्टार्ट करें भाई। मैं बयान करूँगा और आप लोग सुनेंगे, हमारे मदनी चैनल के नाजरीन भी सुनेंगे। सब ने गौर से तवज्जो के साथ वाक़ये को सुनना है, मदनी चैनल के नाजरीन ने भी तवज्जो के साथ सुनना है, और यहाँ पर जो मौजूद बच्चे हैं इन्होंने भी तवज्जो के साथ वाक़ये को सुनना है। ठीक है जी, वाक़या शुरू करें? करें शुरू? जी। चलें जी, वाक़या शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, वाक़या कुछ यूँ है कि सहाबी रसूल, जन्नती सहाबी हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं। ये वाक़या कौन बयान कर रहे हैं? हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु ये वाक़या बयान कर रहे हैं। अब बयान फरमाते हैं कि एक मरतबा मेरे सौतेले वालिद हज़रत अबू तलहा रदी अल्लाह ताला अन्हु घर तशरीफ़ लाए और मेरी अम्मी जान से फरमाया कि मुझे महसूस होता है कि प्यारे प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को भूख लगी है। क्या लगी है? भूख लगी है। फरमाते हैं ये सुनकर अम्मी जान हज़रत बीबी उम्मे सुलैम रदी अल्लाह ताला अन्हा ने कुछ जौ की रोटियां एक कपड़े में लपेटी और मुझे देते हुए फरमाया, मस्जिद जाओ, ये रोटियां प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करो। फरमाते हैं, कौन फरमाते हैं? हजरत अनस बिन मालिक। जी, हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैं मस्जिद पहुंचा तो क्या देखता हूं कि काफ़ी सारे सहाबा किराम मौजूद हैं। इससे पहले कि मैं कुछ अर्ज़ करता, किसकी बारगाह में अर्ज़ करता? प्यारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में कुछ अर्ज़ करता, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुद ही फरमाया, तुम्हें अबू तलहा ने भेजा है। प्यारे आका ने क्या फरमाया? अबू तलहा ने भेजा। अर्ज़ की, किसने अर्ज़ की? हज़रत अनस ने। हज़रत अनस ने प्यारे आका की बारगाह में अर्ज़ की, जी हाँ। फिर हुजूर ने फरमाया, खाना देकर भेजा है? अर्ज़ की, जी हाँ। बस अभी इतनी सी बात हुई तो प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा किराम जो वहाँ मौजूद थे उनसे फरमाया, अबू तलहा के घर चलते हैं। हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि देखकर, ये मामला देखकर मैं परेशान हो गया, और ये मामला देखकर मैं परेशान हुआ और दौड़ कर घर पहुँचा स्पीड में, और इस सारे मामले के बारे में अम्मी जान को बताया। हज़रत अबू तलहा रदी अल्लाह ताला अन्हु सुनकर घबरा गए। यानी आपके जो सौतेले वालिद थे हज़रत अनस के, हज़रत अबू तलहा, वो सुनकर घबरा गए और कहने लगे, इतना सारा खाना तो घर पर मौजूद नहीं है, अब क्या बनेगा? अम्मी जान ने कहा, वो भी अम्मी जान कोई आम अम्मी जान नहीं थी, वो भी सहाबियाँ थी। कौन थी?
صحابیہ اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر پکا ایمان رکھنے والی خاتون تھیں، حضرت انس کی والدہ تھیں، حضرت ابو طلحہ کی زوجہ تھیں، وہ کوئی عام عورت نہیں تھی۔ انہوں نے کہا اب جو ان کا جواب ہے نا وہ سنیے اور اپنے ایمان کو تازہ کیجئے، اور نبی پاک پر آپ کا یہاں پر یقین اور کامل ہو جائے گا۔ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہیں، فرمایا اللہ جانے اور اس کے رسول جانے، ہمیں کیا فکر، جو لا رہے ہیں انتظام بھی وہی فرمائیں گے۔ اب ہوا کیا، اتنی دیر میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی ان کے گھر تشریف لے آئے اور فرمایا، کس سے فرمایا؟ ام سلیم سے، حضرت انس کی والدہ سے فرمایا ام سلیم جو کچھ تمہارے پاس ہے لے آؤ۔ انہوں نے کچھ روٹیاں حاضر کی، جو روٹیاں تھیں جو حضرت انس کے ساتھ بھیجی تھیں وہ حاضر کی، فرمایا انہیں چور دو، کیا کرو؟ چور دو۔ وہ روٹیاں چور دی گئیں۔ اچھا اب یہاں پہ غور کیجئے کہ چور دینا کسے کہتے ہیں۔ روٹی ہم نے دی، مثال کے طور پہ آپ کو سمجھاتا ہوں، یہ روٹی ہے، روٹی کو بالکل چھوٹے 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 ٹکڑے کر دینا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ چورنا۔ تو فرمایا انہیں چور دو، وہ روٹیاں چور دی گئیں، پھر فرمایا ان پر گھی ڈالو، گھی بھی ڈال دیا گیا۔ اب کیا ہوا؟ اب پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کھانے پر کچھ پڑھا اور پھر فرمایا 10 افراد کو بلاؤ۔ کتنے افراد کو بلاؤ؟ 10 افراد کو۔ 10 صحابہ کرام حاضر ہوئے اور پیٹ بھر کے کھانا کھایا۔ کتنے صحابہ کرام آئے؟ اور کھانا کیسے کھایا؟ تھوڑا سا، ایک نوالا، 2 نوالے، پھر کتنا؟ پیٹ بھر کے۔ پھر فرمایا مزید 10 کو بلاؤ، مزید 10 حاضر ہوئے، انہوں نے بھی پیٹ بھر کے کھانا کھایا۔ پھر فرمایا مزید 10 کو بلاؤ، مزید 10 حاضر ہوئے، انہوں نے بھی پیٹ بھر کے کھایا۔ یوں 10 کر کے تقریباً 80 صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے کھانا کھا لیا۔ بھائی اتنی سی روٹیاں تھیں، گھی ڈالا گیا تھا، چور دیا گیا تھا، چوری بنا دی گئی تھی، 80 صحابہ نے کھا لیا۔ اب تو کھانا ختم ہو گیا ہوگا نا، کیوں تھیں تھوڑی سی؟ نہیں، اب آگے سنیے ہوا کیا۔ اب 80 صحابہ کرام نے کھانا تو کھا لیا، لیکن اس کے باوجود کھانا جتنا تھا ابھی بھی اتنا ہی رہا، کم نہیں ہوا۔ سبحان اللہ۔ اب پھر کیا ہوا؟ پھر پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خود بھی کھانا تناول فرمایا اور سب اہل کھانا نے بھی، یعنی جو گھر والے تھے انہوں نے بھی کھانا کھایا۔ مگر قربان جائیے پیارے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر کہ کھانا ابھی بھی باقی تھا۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے ہمارے پیارے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی۔ مالک کونین ہیں گو پاس کچھ رکھتے نہیں، 2 جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں۔ بظاہر تو وہ خالی ہاتھ ہیں، یعنی کچھ نظر نہیں آ رہا، نہ اس کے اندر کوئی چیز ہے، لیکن 2 جہاں کی، دونوں جہاں کی نعمتیں ہیں، جس کو جو چاہتے ہیں عطا فرما دیتے ہیں۔ کسی کو کوئی چیز چاہیے ہے عطا ہوتی ہے، کسی کو جنت چاہیے عطا ہوتی ہے، کسی کو پیسے چاہیے عطا ہوتے ہیں، کسی کو بکریوں کے ریوڑ چاہیے عطا ہوتے ہیں۔ جو آئے پیارے آقا کی بارگاہ میں لا نہیں فرماتے بلکہ اس کو عطا ہی فرماتے ہیں۔ تو یہ شان ہے میرے پیارے پیارے آقا اللہ پاک کے سب سے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی کہ جو پیارے آقا کی بارگاہ میں آیا اسے عطا ہوتا رہا۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں پیارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سچی محبت نصیب فرمائے، پیارے آقا کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ تو پیارے پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، یہاں پر ہمارا بہت ہی پیارا واقعہ مکمل ہوا۔ آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے حل صرف ایک ہے ہمارے پیارے آقا کی زندگی۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک تمہارے نام پہچان کے ساتھ مجھ پر پیش کیے جاتا ہے، اس لیے مجھ پر بہترین الفاظ میں درود پاک پڑھو۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔
پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم ایک بری عادت کے بارے میں سنیں گے اور وہ ہے پیٹ کے بل سونا۔ پیارے بچوں، سونے کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں اور ان میں سے ایک اہم بات یہ ہے کہ ہمیں صحیح طریقے سے سونا چاہیے۔ کچھ لوگ پیٹ کے بل یعنی الٹا ہو کر سوتے ہیں، حالانکہ یہ طریقہ بالکل اچھا نہیں ہے۔ پیارے بچوں، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو پیٹ کے بل لیٹے ہوئے دیکھا تو فرمایا، اس طرح لیٹنے کو اللہ پاک پسند نہیں فرماتا۔ ایک اور حدیث میں حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں پیٹ کے بل لیٹا ہوا تھا تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ جہنمیوں کے لیٹنے کا طریقہ ہے۔ پیارے بچوں، اس سے معلوم ہوا کہ پیٹ کے بل سونا ایک بری عادت ہے اور ہمیں اس سے بچنا چاہیے۔ بچوں، ہمیں چاہیے کہ ہم سنت کے مطابق سوئیں، یعنی باوضو ہو کر بسم اللہ پڑھ کر سیدھی کروٹ پر سوئیں اور اپنا سیدھا ہاتھ گال کے نیچے رکھیں۔ پیارے بچوں، ہمارا پیارا دین ہمیں ہر کام اچھے طریقے سے کرنے کی تعلیم دیتا ہے، حتیٰ کہ سونا بھی ایک عبادت بن سکتا ہے اگر ہم سنت کے مطابق سوئیں۔ تو پیارے بچوں، اگر ہمارے اندر یہ بری عادت ہے تو ہمیں اسے فوراً چھوڑ دینا چاہیے اور اچھے طریقے سے سونے کی عادت اپنانی چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں سنت کے مطابق زندگی گزارنے اور بری عادتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یقیناً یہ ایک بری عادت ہے کہ پیٹ کے بل سونا، پیٹ کے بل سونا یعنی الٹا ہو کر سونا۔ یہ اچھی عادت نہیں ہے۔ اگر ہمارے کسی کے بھی اندر یہ عادت ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس عادت کو نکالیں اور اس کو اپنے عادتوں سے، سونے کی عادت سے ریموو کریں۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق و سعادت نصیب فرمائے۔ آئیے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، بڑھتے ہیں اپنے لاسٹ سیگمنٹ کی جانب، اس کا نام ہے سنت کی کرنیں۔ ہمارے پیارے آقا کی زندگی۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، بہت ہی پیارا سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے سنت کی کرنیں۔ تو اللہ پاک کے سب سے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی کچھ نہ کچھ سنتوں کے بارے میں سنتے ہیں۔ آج بھی انشاءاللہ الکریم ہم پیارے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک سنت مبارکہ کے بارے میں سنیں گے۔ وہ سنت مبارکہ ہے وضو کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا۔ وضو کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا۔ جی ہاں، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب بھی وضو کرتے تھے تو اس سے پہلے بسم اللہ شریف لازمی پڑھتے تھے۔ تو پیارے بچوں، جب ہم بھی وضو کریں تو ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ وضو کرنے سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھ لیں، بسم اللہ شریف پڑھ لیں۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے پر بسم اللہ شریف پڑھیں گے، سنت پر عمل کرنے کے لیے وضو سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھیں گے تو انشاءاللہ الکریم اس کا ہمیں ثواب بھی ملے گا۔ اور کوشش کریں اگر ممکن ہو تو وضو سے پہلے بسم اللہ والحمدللہ، بسم اللہ والحمدللہ یہ پڑھ لیا کیجئے۔ اس کی فضیلت کیا ہے؟ اس کی فضیلت یہ ہے کہ جب تک وضو باقی رہے گا نامہ اعمال میں نیکیاں لکھی جاتی رہیں گی۔ سبحان اللہ۔ مثال کے طور پر اگر آپ نے ظہر کی نماز کے لیے وضو کیا، اب نماز پڑھنے میں کتنی دیر لگی؟ 15 منٹ، 20 منٹ۔ اب آپ کا وضو 1:30 بجے سے لے کر 5 بجے تک باقی ہے تو 5 بجے تک آپ کے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھی جاتی رہیں گی۔ کب لکھی جاتی رہیں گی؟ جب آپ وضو سے پہلے کیا پڑھیں گے؟ بسم اللہ والحمدللہ۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں اچھی طرح وضو کرنے اور وضو سے پہلے بسم اللہ شریف اور بسم اللہ والحمدللہ پڑھنے کی توفیق و سعادت نصیب فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں پیارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق و سعادت بھی نصیب فرمائے۔ تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت مکمل ہوا۔ اپنے میزبان محمد شمیل رضا تاری دیجیے اجازت، انشاءاللہ الکریم آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے، کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیے، خوش رہیے، مسکراتے رہیے، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ دعوت اسلامی زندہ باد۔ ہمارے پیارے آقا کی لائف آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لائف آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پیارے آقا کی زندگی۔
बच्चों का मदनी चैनल आ गया।